कोशिशों के बावजूद बरतानिया में फसादात जारी हैं। लेकिन अब बरतानिया में जितने भी गोरे हैं उन्होंने ये मुतालबा शुरू कर दिया कि इनको इनके घर भेजा जाए, मुसलमानों के खिलाफ बिलअमूम और पाकिस्तानियों के खिलाफ बिलखुसूस। दूसरे रोज बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। There's fury on the streets of Southport tonight as crowds gathered outside a local mosque and turned on police. हम जो माइग्रेंट हैं और खास करके पाकिस्तानी और मुसलमान जो हैं वो थ्रेटन फील करते हैं। जब वो थ्रेटन फील करेंगे तो जो यहाँ की इंडिजिनस पॉपुलेशन है वो भी थ्रेटन फील करेगी। यूके और फ्रांस दोनों ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे मुसलमानों के खिलाफ तो खास तौर पे और पाकिस्तानियों के खिलाफ एक टारगेटेड कैंपेन हो रही है। तो बरतानिया में कुछ दिन से बहुत शदीद हंगामे हो रहे हैं, मुसलमानों के खिलाफ बिलअमूम और पाकिस्तानियों के खिलाफ बिलखुसूस। उनकी तस्वीरें देखी हैं जहां उन्होंने माथे पर तिलक लगाया है JD Vance। मैं इस चीज की बहुत ज्यादा इसकी वैल्यू करता हूं। कल मेरी विवेक रामास्वामी से मेरी मुलाकात हुई है रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन में और फ्यूचर में फिर मिलेंगे। मेरा वो हीरो है, हमारी रिपब्लिकन पार्टी कंजर्वेटिज्म का फ्यूचर है वो। कि लिवरपूल में भी अब दंगे शुरू हो गए हैं, वहां पर भी गोरों ने फटे करना शुरू कर दिए हैं, जो कि हम बड़े अरसे से कहते चले आ रहे हैं कि ये जरूर होगा। हमारे खिलाफ उकसाती हों, भड़काती हों, चाहे वो इंडियन लॉबी है, चाहे वो इजरायली लॉबी है। हमारे जितने ओवरसीज पाकिस्तानी बहन भाई हैं वो इस चीज को डिफ्यूज किस तरह करते हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। मेरे ऊपर जो अटैक होगा या हमला होगा या किसी के ऊपर भी हमला या अटैक होता है तो उसके पीछे कोई ना कोई मुसलमान ही वो निकलेगा। इसकी क्या वजूहत है, क्या चीजें इसके बैकग्राउंड में चल रही हैं, वो यही है कि एक रेडिकल माइंडसेट एक डेवलप जो हो चुका है मुसलमानों का, वो ही इसकी वजह है। पाकिस्तान में भी आपने देखा कि इस तरह के बहुत सारे केसेस हमें देखने को मिले हैं कि जिनमें माइनॉरिटी को पहले अटैक किया जाता था, हिंदू माइनॉरिटी, क्रिश्चियन माइनॉरिटी, सिख माइनॉरिटी, लेकिन अब वो चीज़ वो दायराकार जो है उससे भी बढ़ चुका है। अब वो मुसलमानों को भी इसका शिकार वो बना रहे हैं। हमने पीछे देखा कि एक सवाद के अंदर जो एक मुसलमान के ऊपर गलत झूठा इल्जाम लगाकर उसको मार दिया गया। उससे पहले सरगोदा के अंदर भी इसी तरह का वाकया हुआ। यानी ये एक मामूल सी बात है पाकिस्तान, और जैसा पाकिस्तान में हो रहा है ऐसा ही पूरी दुनिया के अंदर हो रहा है, क्योंकि यूके के अंदर ज्यादातर तादाद में पाकिस्तानी भी हैं और दूसरे ममालिक से भी काफी मुसलमान हैं। तो जिस तरह के हम यहाँ पर मसाइल हमें उनका सामना करना पड़ रहा है, इसी तरह के सेम मसाइल जो है वो यूके के अंदर और यूरोप के अंदर बाकी ममालिक के अंदर भी वो फेस करने पड़ रहे हैं। जो चीज़ें कुछ इस तरह की हैं कि वो बच्चे के जहन में शुरू से ही वो डालना शुरू कर देते हैं हम लोग कि वो फलां जो है वो काफिर है, ये क्रिश्चियन जो है इसको अपने साथ नहीं बिठाना, खाना नहीं खाना। और भी इस तरह के हिंदू के साथ तो खैर बहुत ज़्यादा ही हमने देखा कि डिस्क्रिमिनेशन जो है वहाँ पर जो हमारे जनूबी पंजाब में और सिंध के अंदर होती है। तो वही जब यहाँ से निकल कर बाहर जाते हैं तो वो उनके माइंड में वो चीज़ें बैठी होती हैं कि वो हमने ये करना या हमने वो करना है, इनके साथ इस तरह का सलूक करने का हमें जो है वो इनकी नज़र में इनकी सोच है कि कुछ सवाब शायद मिलेगा या कुछ हमें इसके बदले में जन्नत मिलेगी। एक तो बरतानिया में कुछ दिन से बहुत शदीद हंगामे हो रहे हैं। ये ज़्यादा तो शुरू हुए मैनचेस्टर में, उसके बाद ब्रैडफोर्ड में, फिर लंदन में हो रहे हैं अब बहुत, और अब दीगर शहरों को इसने अपनी लपेट में ले लिया। बरतानिया के ये हंगामे जो हैं ये आपको याद होगा जो एयरपोर्ट का वाकया था उसके बाद ये शुरू हुए हैं कि जिसमें बच्चे को, किसी को, लड़के को मारा गया था पुलिस की जानिब से। पुलिस ने इल्ज़ाम लगाया था कि इन्होंने पुलिस वाले को पहले मारा है और आपने वीडियो की एक साइड देखी है, पूरी वीडियो नहीं देखी है, दूसरी साइड नहीं देखी। लेकिन बहरहाल वो उसके ऊपर काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे और उसके ऊपर काफ़ी वावेला हुआ था। हाउस ऑफ कॉमन्स में भी वो बात उठ गई थी और उसके ऊपर कोई पुलिस वाले एक दो सस्पेंड भी हुए थे और उनके ऊपर फौरन तहकीकात भी शुरू हो गई। लेकिन अभी वो हो रहा था कि बरतानिया में ये एक नई वेव शुरू हो गई है और मुसलमानों के खिलाफ बिलअमूम और पाकिस्तानियों के खिलाफ बिलखुसूस ये है। अजदी उनका प्रॉब्लम क्या है उनको आप समझने की कोशिश करें। कुछ बातों पे तो वो सही भी कहते हैं कि ये आते हैं यहाँ पे, ये अपनी इबादत गाहें भी बना लेते हैं, मस्जिदें बना लेते हैं
اس کے بعد یہ اپنے رہن سہن نہیں چھوڑتے, اپنے یہ نہیں رہنا انہوں نے برطانیہ میں ہے لیکن وہ اسی طریقے سے رہتے ہیں. انہوں نے ان علاقوں میں جہاں پہ یہ رہتے ہیں وہاں پہ کوئی صفائی کا بڑا ناقص انتظام ہوتا ہے اور کوئی خاص خیال وغیرہ نہیں ہوتا. کمیونٹی میں انٹیگریٹ نہیں کرتے اور کمیونٹی ویلفیئر کے لیے کام نہیں کرتے اور کمیونٹی سروسز سے پاکستانی بالخصوص جو ہے اور مسلمز ان جنرل یہ آری رہتے ہیں. جبکہ اگر آپ دوسری کمیونٹیز کو دیکھیں, انڈینز کو دیکھیں یا امریکہ میں میکسیکنز کو دیکھیں, اسپینیئرڈز کو دیکھیں, تو وہ بہت زیادہ کمیونٹی ویلفیئر ورک میں وہ لوگ آگے رہتے ہیں. لیورپول میں بھی اب دنگے شروع ہو گئے ہیں, وہاں پر بھی گوروں نے پھڈے کرنا شروع کر دیے ہیں, جو کہ ہم بڑے عرصے سے کہتے چلے آ رہے ہیں کہ یہ ضرور ہوگا. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی سویلائزیشن کے اوپر باہر سے لوگ آئیں جو کہ ہاسٹائل ہیں اس نظریے کے, اس سوسائٹی کے خلاف ہیں, اور وہ بدماشی کرتے رہیں, شریعہ فار یو کے کرتے رہیں, ان کی پولیس کو ماریں, گاڑیوں کو آگ لگائیں وغیرہ وغیرہ, جو انہوں نے فرانس میں کیا, جرمنی میں کیا, انگلینڈ میں کرتے ہیں. تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کے جو لوکل لوگ ہیں وہ نہ اٹھ کھڑے ہوں, اور وہی ہوا ہے. اب وہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور اس میں شدت اس وجہ سے زیادہ آئی ہے کہ 3 دن پہلے کیئر سٹارمر نے, جو کہ چپ رہا کہ مینچسٹر میں کیا ہوا کچھ نہیں بولا, وائٹ چیپل میں بنگالیوں نے کیا کیا کچھ نہیں کہا, لیڈز میں جپسیز نے کیا کچھ نہیں بولے, تو یہ تو پھر ہوگا. آپ نے ان کو خود بتایا ہے کہ جو بھی دنگے کرے گا ہم اس کے آگے ہتھیار ڈال دیں گے. مینچسٹر میں انہوں نے مسلمانوں نے دنگے کیے, ان کو گالیاں دی پولیس اسٹیشن کے سامنے, اور انہوں نے ان کو چارج ہی نہیں کیا, چھوڑ دیا ان 2 مشٹنڈوں کو. لیڈز میں جپسیوں نے گاڑیوں کو آگ لگا دی, انہوں نے کچھ نہیں کہا, انہوں نے دنگے کیے, چھوڑ دیا ان کو بچہ واپس کر دیا. انہوں نے بچہ لیا تھا کہ یہ جپسی پیرنٹس تھے, وہ بچہ کی دیکھ بھال صحیح طریقے سے نہیں کر رہے تھے, سوشل سروس وہاں سے بچے کو ریموو کر دیتی. انہوں نے بچے ریموو کیے اور انہوں نے دنگے کیے, انہوں نے کہا یہ پڑھیں جی بچے. تو آپ کیا وائٹ چیپل میں ادھر بنگلہ دیش میں مظاہرے ہو رہے ہیں تو انہوں نے یہاں پہ شروع کر دیے, یہاں پہ انہوں نے آگے شاگے لگائی, تو وہاں پہ کیا ہوا, انہوں نے ہتھیار ڈال دیے. تو آپ نے خود ان کو بتایا کہ جب آپ دنگے کریں گے تو ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. اور گورے جو ہیں ان کو اوپر لاٹھیاں چڑھتی ہیں. جب یہ پچھلے 8 مہینوں سے یہ پرو حماس لوگوں نے وہاں پہ دنگے شروع کیے ہوئے ہیں, کوئی وہاں پہ نکل نہیں سکتا, گوروں میں خوف و ہراس کا عالم پھیلا ہوا ہے. تو ظاہری بات انہوں نے اٹھنا تھا. یہ ہو ادھر امریکہ میں وہ مسلمان وہاں پہ امریکن ایکسنٹ سے بولتے, کہتے ہیں امریکہ کا جھنڈا ہی نہ جلاؤ, پورا امریکہ کو جلا دو, یہ کہتے ہیں وہ. تو لوگوں نے اٹھنا ہے نا, اور وہی ہو رہا ہے. اور یہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اندر ابھی کوئی کمی آئے گی, مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر ابھی مزید تیزی آئے گی, ابھی اور دنگے ہوں گے. آبویسلی اس کو پروموٹ نہیں کیا جا سکتا, اس کو کنڈون نہیں کیا جا سکتا, اس کو جتنی اسٹرکٹس زبان میں کنڈیم کیا جائے وہی کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جب آپ لا اینڈ آرڈر کو توڑ دیتے ہیں تو سوسائٹی دھرم بھرم ہو جاتی ہے, سوسائٹی نہیں رہتی, اور یہ بڑا مشکل کام ہے. اور یہی مجھے اب نظر آتا ہے کہ انڈیا میں جب یہ اس طرح کی 2 نمبریاں کرتے ہیں, وہاں پہ صرف مسلمان کرتے ہیں, یہاں پہ بھی صرف مسلمان ہی کریں. یہ صرف ایک ایشو جپسیز نے کیا, آپ کو ریسنٹ میموری میں کوئی جپسیز کا ایشو نہیں نظر آئے گا, لیکن یہاں پہ کیا. اور تکے سے کیا ہوا کہ ساؤتھ پورٹ میں 3 بچیوں کا قتل کر دیا. تو یہ کام کون کرتے ہیں زیادہ تر, مومنینز. اس طرح کی پچھلے 3 سالوں میں اس طرح کے کچھ 100 کے قریب واقعات ہوں گے جہاں پہ مسلمانوں نے اس طرح کی حرکتیں کی. اور مجھے یاد ہے فرانس میں ایک واقعہ ہوا تھا, وہ مسلمان تھا, اس نے جان کے جیزس از کنگ کا نعرہ لگانا شروع کر دیا اور بچوں کو چھریاں مارنی شروع کر دی. اس کو کور کیا تھا میں نے, وہ بعد میں پتا چلا کہ وہ مسلمان تھا, سیریا کا تھا وہ. تو یہ کام یا تو مائیگرنٹ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. اگین میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ مائیگرنٹ کمیونٹی جو ہے وہ خود ساری کی ساری ایسا نہیں ہے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جب آپ کسی دوسرے معاشرے میں آتے ہیں, کافر کے معاشرے میں آتے ہیں, تو آپ دیکھتے ہیں یہ ننگی عورتیں, شرابے, جوئے وغیرہ وغیرہ, LGBT کرتے ہیں. آپ کی برین واشنگ ایز اے مسلمان کچھ ہو رہی ہوتی ہے تو آپ ان سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں. یہ ہمیں نظر آتا ہے, یہ دعویٰ سینز ان کے منہوں پہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ شریعت لائیں گے. برٹن کا سولوشن جو ہے وہ اسلام میں ہے, امریکہ کا سولوشن جو ہے وہ اسلام میں ہے. وہ ان کی 90% آبادی نان مسلم ہے, 80% آبادی UK کی جو ہے وہ نان مسلم ہے, 92% آبادی نان مسلم ہے. آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے, اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.